امام فخر الدين رازي کہتے ہیں وسيغنب اهل وسيغنب العتقى میں جس کو عتقى کہا جا رہا ہے امام فخر الدين رازي نے کہا امام خازن نے کہا محدث ابن جوزی نے کہا کہ یہاں اس بات پر مفسرین کا اجماع ہے کہ یہاں عتقى سے مراد ابوبکر صدیق ہے سنیوں پیور سنیوں مجدد القسانی والے سنیوں امام احمد رضا بریلوی والوں سنیوں غوث عاصم والے سنیوں داتا صاحب والے سنیوں حنفیوں شافعیوں مالکیوں حنبلیوں سب اس بات کو سنو اللہ اکبر حضرت عبداللہ بن عباس نے بھی کہا امام طبری نے بھی کہا امام ابو منصور ماتوریدی نے بھی کہا امام ابو لیث سمرقندی نے بھی کہا امام ساوی نے بھی کہا امام شرقانی نے بھی کہا صاحب کشاف نے بھی کہا صاحب تفسیر کشاف نے بھی کہا امام کشاری نے بھی کہا امام طبری نے بھی کہا امام اسماعیل حقی نے بھی کہا ابو منصور ماتوریدی بھی کہتے ہیں امام بیضاوی نے بھی کہا ابن قصیر نے بھی کہا قاضی ثناء اللہ پانی پتی نے مظہری میں کہا میرے پیر مجدد البسانی نے کہا اور میرے امام امام احمد رضا نے کہا کہ اس بات پر تمام مفسرین کی یہی رائے ہے کہ یہاں جس کو عتقا سب سے بڑا متقی کہا جا رہا ہے اس سے مراد ابو بکر صدیق اس سے مراد ابو بکر صدیق